ڈائریکٹر ایف آئی اے پنجاب زون 1 محمد وقار باسی کی ہدایت پر انسدادی انسانی اسمگلنگ سرکل کی کاروائی، مقدمہ نمبر 765/15 میں اشتہاری ملزم شاہد لکمان ولد ملکمان احمد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم مختلف شہروں کو بیرون ملک بھجوانے کا جھانسا دے کر ان سے لاکھوں روپے ہتھیا چکا ہے۔ اس کے علاوہ گرفتار ملزم برطانیہ میں بھی شہروں سے لاکھوں پاؤنڈ کا فراڈ کر چکا ہے، جس وجہ سے وہ انٹرپول کو بھی مطلوب تھا۔ ایف آئی اے حکام نے ملزم کو حراست میں لے کر تفتیش شروع کر دی، جس سے مزید انکشافات متوقع ہیں۔ شاہد چودھری، اوریجنل نیم کیا ہے؟ بلدیت کیا ہے؟ یو کے سے کب واپس آئے آپ؟ 2011۔ آپ کا وہاں پہ کیا کیس چل رہا تھا؟ کتنی اماؤنٹ تھی جو بینک کے ٹارگیٹ تھی کمپنی کے؟ جی 80 ملین۔